أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما مسيح کو اس سے ہرگز عار نہیں کہ وہ بندہ ہو اللہ کا اور نہ فرشتوں کو جو مقرب ہیں اور جس کو عار آوے اللہ کی بندگی سے اور تکبر کرے سو وہ جمع کرے گا ان سب کو اپنے پاس اکٹھا پھر جو لوگ ایمان لائے اور عمل کیے انہوں نے اچھے تو ان کو پورا دے گا ان کا ثواب اور زیادہ دے گا اپنے فضل سے اور جنہوں نے عار کی اور تکبر کیا سو ان کو عذاب دے گا دردناک عذاب اور نہ پاویں گے اپنے واسطے اللہ کے سوا کوئی حمایتی اور نہ مددگار اے لوگوں تمہارے پاس پہنچ چکی تمہارے رب کی طرف سے سند اور اتاری ہم نے تم پر روشنی واضح جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اور اس کو مضبوط پکڑا تو ان کو داخل کرے گا اپنی رحمت اور فضل میں اور پہنچا دے گا ان کو اپنی طرف سیدھے راستے پر پچھلی آیتوں میں اللہ رب العزت نے عیسائیوں کے باطل نظریات اور ان کے باطل عقائد کا تذکرہ کر کے ان کی تردید کی ہے اور یہ بتلایا ہے کہ اللہ رب العزت صرف ایک ہے اللہ کی خدائی میں اللہ کی ذات اور صفات میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا اس آیت کے شان نزول میں جو ابھی تلاوت کی گئی مفسرین نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ نجران کے عیسائیوں کا جو وفد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا تھا تو انہوں نے ایک سوال کیا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ آپ ہمارے صاحب کے بارے میں ایسی بات کہتے ہیں کہ جو ان کے لیے عیب کی بات ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے معلوم کیا بھائی وہ کون سی بات ہے کہ میں ان کے بارے میں کہتا ہوں اور وہ ان کے لیے عیب کی بات ہو تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی اللہ رب العزت کی بندگی اور اللہ رب العزت کے بندہ بننے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کسی قسم کا کوئی عار نہیں ہے نہ ان کے لیے یہ عیب کی بات ہے چنانچہ قرآن کریم میں بھی اللہ رب العزت نے یہی بتلایا کہ جب تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں رہے تو انہوں نے اللہ رب العزت کی عبادت کی اور اللہ کی عبادت ہی کی طرف لوگوں کو بلایا اور اپنے آپ کو اللہ کا بندہ کہا چنانچہ سورہ آل عمران میں پیچھے گزر چکا ہے کہ انہوں نے بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے کہا ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ کہ میرا رب بھی اور تمہارا رب بھی اللہ ہے تم اسی کی عبادت کرو ایک جگہ ارشاد فرمایا وقال المسيح يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا کہ اے بنی اسرائیل تم اللہ رب العزت کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه ومأواه النار جو اللہ رب العزت کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا یعنی شرک کرے گا تو اللہ رب العزت اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیں گے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا اور جب آپ اس دنیا کے اندر تشریف لائے
تو سب سے پہلے جو کلمات حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر جاری ہوئے بچپن میں وہ یہ الفاظ تھے، انی عبداللہ، کہ بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو خود رب العزت کو اپنا اور ساری دنیا کا رب بتلا رہے ہیں اور اپنے آپ کو اللہ کا بندہ بتلا رہے ہیں، اور تم کہہ رہے ہو کہ وہ ان کے لیے عار کی بات ہے۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ انسان کے لیے کہ جس کو ذرہ برابر بھی اللہ رب العزت کی معرفت حاصل ہو، سب سے بڑی عزت یہی ہے کہ وہ اللہ رب العزت کی ربوبیت اور اللہ رب اپنی بندگی کا اظہار کر دے۔ سب سے بڑی عزت اسی میں ہے۔ جب جب بھی کسی بندے کو اللہ رب العزت کی معرفت بڑھتی چلی جاتی ہے، وہ اللہ رب العزت کو پہچانتا چلا جاتا ہے، اتنا ہی وہ زیادہ اللہ کی ربوبیت کا اقرار کرتا ہے اور اپنی بندگی پر فخر کرتا ہے۔ اگر بندہ بننا عیب کی بات ہوتی تو اللہ رب العزت اپنے پیارے پیغمبروں کو اس لفظ کے ساتھ نہ پکارتے، حالانکہ اللہ رب العزت نے کئی نبیوں کو اس لفظ کے ساتھ پکارا۔ چنانچہ سورہ سعد کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، وَذْكُرْ عَبْدَنَا دَاوُود، کہ اے نبی آپ میرے بندے داؤد کا ذکر کیجئے۔ وَذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے بندے ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیجئے۔ وَذْكُرْ عِبَادَنَا ابراہیم و اسحاق و یعقوب، اور پیارے پیغمبر آپ ہمارے بندے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیجئے۔ حتیٰ کہ اللہ رب العزت نے افضل الخلائق، افضل المخلوقات، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی یہی الفاظ ارشاد فرمائے۔ چنانچہ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام معراج کے سفر میں، تو اللہ رب العزت نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اور نبی کے لفظ کے ساتھ نہیں پکارا، بلکہ اسی لفظ کے ساتھ پکارا، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات کہ جو اپنے بندے کو راتوں رات اپنے پاس لے گئی۔ راتوں رات اللہ رب العزت نے آسمانوں پر بلایا اور اپنے پاس بلا لیا، تو یہاں پر عبد کا لفظ استعمال کیا۔ ایک جگہ ارشاد فرمایا، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدی، پاک ہے وہ ذات کہ جس نے قرآن کریم اپنے بندے پر نازل کیا۔ ایک جگہ ارشاد فرمایا، فاوحا الی عبدہ ما اوحا، کہ اللہ رب العزت نے وحی بھیجی اپنے بندے کی طرف جو وحی بھیجی۔ اس سے پتا چلا کہ بندگی یہ انسان کے لیے عزت اور شرف کی بات ہے۔ بندے کا اعجاز ہی اس بات میں ہے کہ وہ اللہ رب العزت کا بندہ بن جائے۔ چنانچہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے معراج کے اوپر بلایا، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام بندے بن کر گئے، اور وہاں سے جو آپ کو سب سے بڑا اعجاز ملا، کیا؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ پہلے عبد کا تذکرہ کیا اور اس کے بعد رسول کا تذکرہ کیا۔ اور واقعی صحیح بات یہی ہے کہ ساری انسانیت کے لیے اس سے بڑا شرف کچھ ہے ہی نہیں کہ وہ اللہ کا بندہ ہو جائے، اس سے بڑا شرف کچھ ہے ہی نہیں، اور اس سے بڑی ذلت کچھ ہے ہی نہیں کہ وہ غیر اللہ کا بندہ ہو جائے۔ چنانچہ جس بندے کو اللہ رب العزت علم دے، معرفت دے، اللہ رب العزت اس کو سمجھ دے، عقل دے، تو وہ سب سے بڑا اعزاز اپنے لیے یہ سمجھے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے۔ اور جس انسان کو اللہ رب العزت نے علم دیا، معرفت دی، عقل دی، سمجھ دی، ان سب کے باوجود وہ اپنے آپ کو غیر اللہ کا بندہ کہے، تو اس سے بڑی ذلت، اس سے بڑی رسوائی کی بات کچھ ہو ہی نہیں سکتی۔ چنانچہ ہم الحمدللہ فخر کرتے ہیں، ہمارے پاس سب سے بڑا سرمایہ یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کے بندے ہیں۔
اس سے بڑا شرف کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ آج دنیا ترقی کر گئی، جدید قسم کی مشینیں اور طرح طرح کے میزائل اور طرح طرح کی سواریاں انہوں نے بنا لی، لیکن ان سب کے باوجود وہ اس مقام پر نہ پہنچ سکی کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کا بندہ بنا لے۔ اگر دنیا ترقی کر رہی ہے اور اپنے آپ کو اللہ کا بندہ نہیں کہتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ترقی نہیں بلکہ تنزلی ہے۔ سب سے بڑی ترقی انسان کی یہی ہے کہ انسان اللہ کا بندہ بن جائے۔ چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا کے اندر سب سے بڑی ترقی کی۔ معراج کے سفر میں کتنا لمبا سفر ہوا، ساتوں آسمان پر تشریف لے گئے، سدرۃ المنتہا تک پہنچے، حتیٰ کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ آگے میں نہیں جا سکتا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے گئے اور جنت اور جہنم کی سیر کی، بیت المعمور کے پاس آپ تشریف لے گئے، حتیٰ کہ اللہ رب العزت سے ملاقات کی۔ تو وہاں ملاقات کرنے کے بعد نتیجہ کیا نکلا، رزلٹ کیا ملا اور انعام کیا ملا؟ بندگی کا انعام ملا۔ تو الحمدللہ ہم فخر کرتے ہیں اس بات کے اوپر کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو مسلمان گھر میں پیدا کیا، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم سب اللہ رب العزت کے بندے ہیں۔ سب سے بڑی انسان کی ذلت اسی میں ہے کہ وہ دوسرے کی عبادت کرے اور خدا کی خدائی میں دوسرے کو شریک کرے۔ چنانچہ اس سے بڑی ذلت کیا ہو سکتی ہے کہ اشرف المخلوقات ہو کر انسان پتھروں کی پوجا کرے۔ اس سے بڑی ذلت اور رسوائی کیا ہو سکتی ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہو کر گوبر کی، درختوں کی اور جانوروں کی پوجا کرے۔ اس سے بڑی ذلت اور رسوائی کیا ہو سکتی ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہو کر ان چیزوں کی عبادت کرے، ان چیزوں کو پوجے اور اپنے آپ کو ان کا بندہ بتائے کہ جو اس نے اپنے ہاتھوں سے بنائی۔ کل جب میں اس آیت کا مطالعہ کر رہا تھا تو ایک عجیب بات بھی پیش آئی دنیا کے اندر۔ ہمارے ملک کے رکشا منتری تو اس نے ہندوستان کے لیے رافیل خریدا، ایک جنگی جہاز۔ اب دیکھو، میرے دماغ سے یہ بات ٹچ ہوئی کہ دیکھو کیا بات ہے انسان کی، کہ پیسے اپنے لگائے، ڈیل خود کی اور پھر اسی کی عبادت کرنی شروع کر دی، اسی کی عبادت کرنی شروع کر دی، اسی کو پوجنا شروع کر دیا۔ تو کتنی بڑی ذلت کی بات ہے، کتنی بڑی رسوائی کی بات ہے کہ پیسے خود خرچ کر رہا ہے، سفر خود کر رہا ہے اور انسانوں نے اس کو بنایا ہے اور پھر اس کے حاصل کرنے کے بعد اس کی پوجا کر رہا ہے۔ تو اس سے بڑی ذلت اور رسوائی کو یہ ہو سکتی ہے کہ انسان خود ہی کسی چیز کو خریدے اور پھر اس کی خود ہی عبادت کرنے لگے۔ تو میرے بھائیوں، ہم اللہ کا شکر ہم کو ادا کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے کہ اگرچہ ہمارے پاس دنیا کے عہدے نہیں ہیں لیکن الحمدللہ ہم اتنے ذلیل بھی نہیں ہوئے کہ ہم جس چیز کو خریدتے ہیں وہ اس چیز کی ہم پوجا نہیں کرتے۔ تو یہ کوئی عار کی بات نہیں ہے کہ انسان اللہ کا بندہ بن جائے، بلکہ انسان کے لیے سب سے بڑی عزت کی بات ہے۔ وَمَن يَسْتَنكِفْ عَن عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، اور جس کو عار آوے اللہ کی بندگی سے اور تکبر کرے سو وہ جمع کرے گا ان سب کو اپنے پاس اکٹھا۔ تو جو انسان جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، اللہ رب العزت ان کو پورا پورا اجر عطا فرمائیں گے۔ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِ، اور اللہ رب العزت ان کو اجر پورا بھی عطا فرمائیں گے اور جس کو چاہیں گے اپنے فضل سے زیادہ عطا فرما دیں گے۔ اللہ رب العزت نے یہاں ایمان کے ساتھ اعمال کی شرط لگائی کہ اللہ رب العزت اعمال کے ساتھ پورا پورا بدلہ عطا فرمائیں گے۔ یاد رکھے کہ ایمان بہت بڑی چیز ہے، لیکن ایمان اس وقت زیادہ فائدہ دیتا ہے کہ جب اس کے ساتھ ساتھ اعمال بھی ہو۔ اس کی مثال علماء نے اس طرح لکھی ہے کہ دیکھو، کسی انسان نے درخت لگایا تو جو تنا ہوتا ہے وہ تو ایمان ہے، اور جو اس کے اوپر شاخیں لگتی ہیں، پتے لگتے ہیں، پھل لگتے ہیں،
وہ اس کی مثال اعمال کی طرح ہے۔ درخت کا تو فائدہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب اس کے اوپر شاخیں بھی لگی ہوئی ہو، پتے بھی ہو اور اس کے اوپر پھل بھی لگے ہوئے ہوں۔ اسی طرح ایمان کا فائدہ اس وقت ملے گا انسان کو کہ جب انسان ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ بھی کرتا ہو۔ یہ الگ بات ہے کہ اللہ رب العزت ایمان کے بدلے میں جنت میں داخلہ دے دیں گے، لیکن اگر زندگی کے اندر نیک اعمال نہیں ہیں، زندگی کے اندر نماز نہیں ہے، زندگی کے اندر اللہ رب العزت کے احکام نہیں ہیں، تو پھر اصول اور قانون یہ ہے کہ جہنم کی سزا، دوزخ کی سزا اس کو بھگتنی پڑے گی اور اس وقت اس کو جنت کا ٹکٹ ملے گا۔ اس لیے اللہ رب العزت نے جہاں پر بھی جنت دینے کا وعدہ فرمایا، انعام دینے کا وعدہ فرمایا، وہاں ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال کا تذکرہ کیا۔ اللہ رب العزت ایمان اور اعمال کے بدلے میں کتنا اجر عطا فرمائیں گے؟ اصول ہے من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالہا، کہ جو انسان ایک نیکی کرے گا اللہ رب العزت اس کو 10 نیکیاں عطا فرمائے۔ ایک جگہ ارشاد فرمایا، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبہ، یعنی ایک کے 700 بھی اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے جبکہ وہ نیکی اللہ کے راستے میں ہو۔ اور یاد رکھے کہ اللہ رب العزت کا راستہ ہر وہ راستہ ہے کہ جس کے اندر انسان چل کر اللہ کو پانے کی کوشش کر رہا ہو۔ اب ہم گھر سے چل کر آئے مسجد کے لیے، یہ بھی اللہ کا راستہ ہے۔ اگر ہماری یہ نیت ہو کہ ہم وہاں نماز پڑھیں گے، جا کر مسجد کے اندر بیٹھیں گے، تلاوت کریں گے اور ذکر کریں گے، اور اسی طرح تفسیر قرآن ہوگی وہ سنیں گے، حدیث پاک کا درس ہوگا اس کو سنیں گے، ان نیکیوں کے کرنے کا ارادہ ہے اور اس ارادے سے اپنے گھر سے چل کر مسجد کی طرف آئے ہیں، تو انشاءاللہ اس چل کر آنے پر بھی اللہ رب العزت 700 عطا فرما دیں گے۔ اور ایک جگہ ارشاد فرمایا، واللہ یضاعف لمن یشاء، اور اللہ رب العزت جس کے لیے جتنا چاہتے ہیں اتنا فیصلہ فرما دیتے ہیں۔ اے انسانوں، تمہارے گننے کے جو مشینیں ہیں وہ سب فیل ہو جائیں گی، لیکن جو میں اجر عطا فرماؤں گا وہ بہت زیادہ ہوگا، وہ گننے میں اور شمار کرنے میں نہیں آئے گا۔ وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اور جنہوں نے اللہ کی بندگی سے عار کی اور تکبر کیا تو اللہ رب العزت ان کو دردناک عذاب دیں گے۔ آج کفار اور مشرکین اترا رہے ہیں اور اسلام پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں، قرآن کریم پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں اور تکبر کا اظہار کر رہے ہیں، بڑے بول بول رہے ہیں، اس کے اندر عیب نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ یاد رکھیں اللہ رب العزت کی طرف سے ان کو مہلت ہے، اگر وہ توبہ کر لیتے ہیں تو بہت اچھا، ورنہ پھر اللہ رب العزت فرماتے ہیں، قلوا وتمتعوا قليلا انكم مجرمون، کہ اے مجرموں تم کھا لو پی لو، مزے اڑا لو، جتنی تمہیں مزے اڑانے ہوں اڑا لو، جتنی تمہیں نافرمانیاں کرنی ہوں کر لو، جتنی تمہیں اسلام کے اندر عیب نکالنے ہوں نکال لو، جتنی تمہیں زناکاری کرنی ہو کر لو، سب کچھ کر لو، لیکن ایک دن ایسا آئے گا کہ تم کو میرے سامنے پیش ہونا پڑے گا اور میں تم کو دردناک عذاب کے اندر مبتلا کروں گا، اور اس وقت نہ تمہارا کوئی حمایتی ہوگا اور نہ کوئی مددگار ہوگا۔ اللہ نے فرمایا، وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، وہ اپنے لیے اللہ کے علاوہ کسی کو حمایت ہی نہیں پائیں گے اور نہ کسی کو اپنا مددگار پائیں گے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اللہ رب العزت نے یہاں پر دو لفظ استعمال فرمائے، ولیہ اور نصیرہ۔ ولی کہتے ہیں کہ جو زبان کے ذریعے کسی بندے کی حمایت کر دے کہ نہیں میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارا حمایتی ہوں، اور نصیر کہتے ہیں کہ جو اپنے عمل سے دوسرے کی مدد کرے۔ تو جب اللہ رب العزت کافروں کو اور مشرکوں کو اور نافرمانوں کو، فاسقوں کو، فاجروں کو عذاب دیں گے تو وہاں زبان سے بولنے کی بھی کسی کی ہمت نہیں ہوگی، عمل سے مدد کرنے کی تو بہت دور کی بات ہے۔ اس لیے کافروں کے لیے، مشرکوں کے لیے، اللہ رب العزت کے نافرمانوں کے لیے آج وقت ہے کہ وہ ابھی توبہ کر لے، آج ہی توبہ کر لیں، ورنہ جب اللہ رب العزت کے سامنے پیشی ہو جائے گی اور آنکھ بند ہو جائے گی، دنیا سے یہ دنیاوی زندگی ختم ہو جائے گی، تو پھر وہاں کوئی حمایتی نہیں ہوگا، کوئی مددگار نہیں ہوگا۔
یا ایها الناس قد جاءکم برهان من ربکم، اللہ رب العزت نے ساری دنیا کے انسانوں کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس دلائل آ گئی، یعنی دلائل سے مراد یہاں علماء نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات آ گئی، جن کو اللہ رب العزت نے واضح دلائل عطا فرمائے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا، اور ہم نے تمہاری طرف ایک واضح روشنی نازل فرما دی، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بھیج دیا اور ساتھ ساتھ قرآن کریم کو اتار دیا۔ اگر ان نعمتوں کے نازل ہونے کے بعد تم سیدھے راستے پر نہیں آتے ہو اور اللہ کو نہیں مانتے ہو تو پھر تمہارا ٹھکانہ جہنم بن جائے گا، قرآن کریم سے تم روشنی حاصل نہیں کرتے ہو تو تم بہک جاؤ گے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، سو جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اور اس کو مضبوط پکڑا تو ان کو داخل کرے گا اپنی رحمت میں اور فضل میں، وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، اور ان کو سیدھا راستہ چلائے گا۔ علماء نے لکھا ہے کہ جب اللہ رب العزت نے قرآن کریم بھی نازل فرما دی اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر بھیج دیا، تو اب جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اور اس ایمان کو مضبوطی سے تھامے رکھا، مضبوطی سے پکڑے رکھا، اعتصام کہتے ہیں کہ کسی چیز کو اپنے دانتوں سے مضبوطی کے ساتھ پکڑ لینا، یعنی اپنے ایمان کو مضبوطی سے پکڑے رکھا، اب اللہ رب العزت اس کو اپنی رحمت اور فضل کے اندر داخل کریں گے اور سیدھا راستہ چلائیں گے۔ کیا مطلب؟ یعنی جو اپنے ایمان کی حفاظت خود کرے گا اب اللہ رب العزت اس کو سیدھے راستے پر خود چلائیں گے، اب وہ بہک نہیں سکے گا، گمراہ نہیں ہو سکے گا۔ اور جس بندے نے اپنے ایمان ہی کی قدر نہ کی اور اپنے ایمان کو ایک کمزور سی چیز اور ایک ادنا سی چیز سمجھا اور اس کی کوئی عظمت اس کے دل کے اندر پیدا نہیں ہوئی، اس کی کوئی اہمیت اس کے دل کے اندر پیدا نہیں ہوئی، تو پھر وہ سیدھے راستے سے ہٹ جائے گا اور اس کو سیدھے راستے پر چلانے والا کوئی نہیں ملے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کریم سے روشنی حاصل کریں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھیں، ان کا مطالعہ کریں اور ان سے ہدایت حاصل کریں، اور ایمان جیسی عظیم دولت کو اپنے دانتوں سے مضبوطی کے ساتھ پکڑے رکھے۔ جب ہم ان نعمتوں کی قدر کریں گے پھر اللہ رب العزت ہماری مدد کرے گا اور ہم کو سیدھے راستے پر چلائے رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔